السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم. وقال الله تبارك في الكلام المجيد والفرقان الحميد في شان عبده الكريم: إن الله وملائكته يصلون على النبي: يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وصحابه سيدنا محمد وبارك وسلم صلاة وسلاما عليك يا رسول الله، صلاة وسلاما عليك يا حبيب صلاة وسلاما عليك يا خليل الله، وعلى آلك وأصحابك يا شفيعنا يوم الجزاء مدني مدن وارس مارس بوبان برتل مدني مدن وارس مارس بوبان برتل تسأب تحيني قارس مارس بوبان برتل تسأب تحيني قارس مارس بوبان برتل چملول چکن دل مدینس کروات تت شہارس مارس بپان برتل کتوات تت شہارس مارس بپان برتل مدن وارس مارس بپان دب بخت حجر منیرم رخ رور کن میں پھیرم
بخبس حجر منيرم رخ طوركم مبيرم يا ون ييم بحارس مارس ببان برتل يا ون ييم مدن وارس مارس ببان وچهر بودختی آلی بردار بینی سوالی وچهر بودختی آلی بردار یلوات عریض پاکس دمحاب میٹھی کھاکس یلوات عریض پاکس دمحاب میٹھی کھاکس تیچھوں دبا بیمار دبا بیمار مارس بپان بر تل مدنی مدن وارس مارس بپان تل تسعب تعینی گارس مارس دیگارا کردے دل دندا جن شفا یا اللہ اشتوات ناو در مدینہ منورہ اشتوات ناو در مکہ معظمہ خدایا اس منز یس یہ تما پردگارا تمس انجما اے ربا یم باغ ویل چی ات دیری تین دن باغن کر برکت ربا این دن کارن کر برکت کوئی مویل چی ات دیری تربا یمن کر غیبی مدد اتا اے مولا ایال بارن کر یری مولا یم جوان چی بے روزگار یمن دیری روزگار خدایا یمن والدین زند تیمن تھو سلا یمن گزرے میں چی تمن کر مغفرت آمین و صلی اللہ تعالی علی خیر خلقی محمد و علی آلی و صحابہ اجمعین معزز حاضرین اللہ تعالیٰ سکن چلاک لاک شکر تو سنا یم اللہ تعالیٰ نے ایسی نماز زہر ادا کرنک توفیق عطا کر نماز زہر پت دیتون یت پنیس پاک گرس مزا اس بہنک توفیق حمد و سنا پت ایسن لا تعداد درودنی از دیل جناب احمد مجتبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وصحابہ وسلم پہ اندس محبتس عشقست لولس منز تو اتبو یت جمع سب دی برحال از گو گڈنچ پھر تہند مسجد پاکس سنوات اللہ تعالیٰ کرین ملاقات پنہ بارگاہ مز قبول چونکہ تو یہ سو بوزن سنس عزیز مکرمی محترم مولانا فردوس رضا قادری صوبن اک مدر تو میوٹ مدلل تو مفصل بیان تو امید انشاءاللہ اس کی کینسا بوز یا بوزو یمن کتھن پیٹھ کرو عمل بکر کم کلیل وقت اس اندر تہندس خدمت اس من
عرضداش چونکہ ایک پٹ بے دون شاین اس واتن اللہ تعالیٰ کرن قبول پنی بارگاہ اندر اچان کسی منزگوئی پروگرام لیکن اللہ تعالیٰ سنز مرضی شیئے انسان سنز مرضی چھن چلن کہیں اس ساروی چھو انمت ایمان ذات پاک حضرتی تو آیت مبارکہ اس میں توی برون کے تلاوت کر اس سورہ حجرات آیت مبارکہ اتمن شو اللہ تعالیٰ لکن فرماون اے لوکو یا ایوہ الناس ات مذکر پروردگارن تماماً کیا خطاب چاہے مسلم چھا یا غیر مسلم چھا سکھ چھا عیسائی چھا کرسچن چھا بدھزم چھا کست مذہب ات مذکر پروردگارن تخصیص کا خاص کرن ربن کے ات مذکر پروردگارن من جملہ سارنی یا ایوہ الناس اے لوگو انا خلقناکم میں ہوں میں ہی تمہارا خدا ہوں جس نے آپ کو پیدا کیا یعنی تون خدا چو سوئی یہ تو کیا کرنا پود کرنا تخلیق کرنا مکل انینیت مکلو اکس انسانس تقدم مکل اکس انسانس پنی جائی گمنڈ تکبر اللہ تعالیٰ فرماون تخلیق اس منز بنوئی مومیتوی سوری برابر یمسنس تخلیق کرم تمیائی کرم یمسنس تخلیق اس منز کے پروردگارن سوری برابر تو پروردگار لیکن وہیں کی علم اس منز اتار چڑھاوئی ساتھ کانچو علم کانچو نکے کانچو دنیاوی علم کانچو اخروی علم سوچو بیاخ اک سوال لیکن اللہ تعالیٰ فرماون تخلیق اس منز چوتے سہری کیا کونی من زکری و انسا اللہ تعالیٰ فرماون میں آکرمو تو پود اکسی مردس نشت اکسی خاتون یعنی حضرت آدم علی نبینا علیہ السلام تو حضرت حوا رضی اللہ تعالی عنہا ام پت کر اللہ تعالی ان بیان فرمون وجعلناکم شعوبا ام پت بنائی مو میں توی شعب کیا بنائی مو شعب وین کمار رتر پرے وگے نجار خداین بنائی الگ الگ زار بنائی نا کیا ایسی بنائی اللہ تعالیٰ فرماؤ ایم موجو بنائی میں یہ ذات کیا تو ہی کریو آنکھ کس پر پھاکر ایم موجو بنائی میں یہ ذات کیا تو ہی کریو آنکھ کس پر ناز تیلی کیا اللہ تعالیٰ فرماؤ وقبائی ایم پد بنائی موتا ہی قبیل شعبتی قبیل کیا ایسی لتعارفو اللہ تعالیٰ فرماؤن تاکہ تو یو پانوین پرزناؤن تو یو پانوین یعنی کہیں کہ یہ زانن بو کم پائیت پانن پان زان تھج پائی تیر نبی علیہ السلام کر بیان فرموک عرب کی چن عجم کس بیڑ فضیلیت عجم کی شن عرب کس بیڑ فضیلیت کرین شن سفید اس بیڑ فضیلیت سفید اس شن کرین اس بیڑ فضیلیت تیل کمیش میان نبی میان خدای کمیش تیل فضیلیت دنیا سندر تیت آخرت اس منزد رب کرن ایت آیت اس منز منون کن بیان فرماون مینز دربار اس منز چوتی منی عزت مینز دربار اس منز چوتی منی ویلیو مینز دربار اس منز چوتی منی وقال ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم اللہ تعالیٰ فرماون میں اس دربار اس من شت یم عزت یم دنیا اس من ساری کھت زیاد تقوی ویلی آسن پریزگار آسن خدا اس کھوچن ویلی آسن رب دبن ان کو دنیا میں بھی عزت ہے اور آخرت میں بھی عزت ملے گی اے میانو جوانو میانو عزیزو دنیا اس من روز نخدر چو تقوی کرن حسل دنیا اس من روز نخدر چو زبین کرنی رچ
دنیا اسمن روز خاطر چی چشمن کرن رچ دنیا اسمن روز خاطر چی پنن کنن کرن رچ پنن اتن کرن رچ اے میانو عزیزو میانو جوانو اللہ تعالی جو قرآن مجید سندر کرن بیان قد افلح المؤمنون الذین هم فی صلاتهم خاشعون رب فرماون مومن گئی تمے کلم ویل گئی تمے اے میانی خدای کم دپنیم نمازن مست چھ کھوژان کمس یمن چھ نمازن مست آسان ڈر یمن چھ نمازن مست آسان خوف جب نماز پڑھنے کے لیے آتے ہیں ان کو پتا ہے ہمارا رب ہمیں دیکھ رہا ہے یلیم عبادت کرنی چیون یمن چھ پتا سن ہمارا رب ہمیں دیکھ رہا ہے اے میرے جوانوں جو مومن ہوگا متقی ہوگا پرہیزگار ہوگا وہ کبھی اپنے ماں باپ کا نافرمان نہیں ہوگا وہ اپنے بڑوں کی عزت کرتا ہے چھوٹوں پہ شفقت کرتا ہے تم نانو عزیزو یم تی گامس اندر یم تی سوسائٹی اندر زیٹھ آسن یشی من زیٹھن کاران کیا کیسے امس من شو آسن تقوی امس من شو آسن برد بری امس من شو آسن خوف کم سن ذات پاک حضرتی اللہ تعالیٰ فرماؤں میں اس دربار اس میں عزت تیمن یم دنیا اس میں آسن میں ساری خود زیادہ کھوچن بود یہ من تقویٰ گیسے ویسے پریزگاری گیسے ویسے میں دیتو جواب فی سبیل اللہ آز چلن کامی ہون سیزن چھنا اڑچ باغن دوا کران اڑچ نجانے کیا کران کمیائی کران پنی پنی آئے گڑے کران اڑچ کیا تھام کران اڑچ کیا تھام کران لیکن آت پہرس میں چھنا اس یاد روزان پروردگار ایشہ صحیح گو خوف چھنے ڈر چھنکے کم سن اللہ تعالیٰ شو فرماؤں قرآن مجید سندر یا ایوہ الذین آمنوا لا تلہکم اموالکم اے ایمان انن والو یتنو توی حلاک کرو پنن مال بے یتنو توی حلاک کرو پنن اولاد ان ذکر اللہ کہن جی ذکر نہیں یعنی یتنو توی پننی مال رکائی و ذکر کرنی نیش اشت خدای سن ذکر کریں اشت نماز پریں اشت دوا چھاکاں مگر یور گا سان حی علی الصلاح اشت زبان نپت پہن پر ہوئے حضرت علی کرم اللہ وجہ الکریم سن یاد پیوان میں امی فرمو دبن ترین چیزن ترین قائمین ایزیو کران جلدی امی صاحب عرض کرنا اے علی کات کات فرمونا گل نماز جن ٹائم آئیس واتن یہ گیس سنن کیا آدھ گیس نوانن بپر پات بپر صبح بپر شام نانا بلکی نماز کا ٹائم ہو گیا اذان ہو گئی اللہ کا فرمان آ گیا اللہ نے آپ کو بلایا سکو سکو ایک کام نوانن اے کام میں بعد میں آؤں گا پہلے میں نماز ادا کروں گا کہاں میں گئے سوانوں بہیم پت وڑیم بکیا پھر مگر کوئی کہتا نہیں کیونکہ اللہ کا خوف ہے ہی نہیں اللہ کا ڈر ہے ہی نہیں قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے اِنَّ بَتْشَ رَبِّكَ لَشَدِي رب فرماتا ہے میری پکڑ بہت مضبوط ہوگی میری گرفت بہت مضبوط ہوگی اگر آپ نے سچ نہیں بتایا اگر آپ نے حلال نہیں کھایا اگر آپ نے اچھا راستہ اختیار نہیں کیا اگر ان سے رس وات کرت اختیار رب چید بنتی لیاس مین پکڑ بڑے مضبوط خطرناک اِنَّ بَتْشَ رَبِّكَ لَشَدِي رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمو قبری مزگسن کس سوال ترے سوال مگر محشر مزگسن پانچ سوال کس پانچ ترے کس گئے اوٹ سوال قبری ہن ترے سوال ایشو توی پائی مگر محشر پانچ سوال گوڑنک سوال آئیس تحتمز عمر مطلق کات مطلق وان اے جوانا وان اے انسانا عمر جسی پروردگارن یہ عمر کبر کر چزائی اس عمر میں آپ نے کیا کیا کتنے نمازیں پڑھی کتنا سچ بولا کتنا حلال رزق کمایا کتنا تو حرام سے بچ گیا ہے اللہ تعالیٰ تجھے سوال فرمائے گا قرآن کہتا ہے کرامن کاتبین یعلمون ما تفعلون
اللہ تعالیٰ چی فرماون میں تیم زفیرشت سنج یمن ناو چو کرامن کاتبین مولا یم کیا کرن اللہ تعالیٰ فرماون یعلمون ما تفعلون یم چی سارے کامی تیم لیخن یچ کرن چوک یچ وچن چوک یچ بولن چوک وہ سارا کام یہ درج کرتے ہیں یہ چین میان جوانا موبائل ایک پوٹ فارمیٹ گا سن کے یہ چین انسٹال گا سن کے میں تو مولا یہ کیا وجہ ہے دپن یہ چین تو تام مٹن کے یہ تام نہیں بند تو بھئی استغفار کر دامیان جوانا وان قیم کر اس من توبہ استغفار اس دوران گناہ کرن گناہ من گرفتار گچن موبائل چلاو تو گناہ بند کرو تو گناہ شنگو تو گناہ بیدار گچو تو گناہ پت وندہ گناہ کرد قیم قیم کر توبہ استغفار گناہ کرد قیم ون پروردگار میرے مالک میں گناہ گاروں میں عبدار ہوں میرے مالک میرے گناہوں کو بخش دے اے کریم خدای مجھ سے گناہ گار عبدار پتر پہ متلا چار عمر سورے یم گناہ کر کر سیام ہوئی ونچتوں کت جوانی گئی تباہی یا الہی افو کر امدم میں لوگوں بے خبر دم چی گنیمت توب کر بوزت پریت گومنو اثر دم چی گنیمت توب کر اے میان جوان میان بائی وال ایسیز پتا یہ چھو گنا مگر تل تی کر گنا ایسیز پتا یہ چھ بے حیائی تل تی کر بے حیائی مطا جتی من فیتنن تو فسادن ساتھ وال اگر چھ ساتھ چھو دن چھو چنی برکن یس بین مہنز ایس ایمیز کر چھ تھاپ دبو میان بائی والا ازان گئی گوڑا پرو کیا یہ ہے شت علی یہ ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان فرما ملک طائف اس مز رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دین اچ دعوت دیوا مگر اور کیا لگایا تیل تتراون تیل تی ون نکون چھو خدا سو چھو پروردگار یم تو کیا کرنو پد کرنو اللہ تعالی چی رب چی فرماون یا ایوہ الناس اے لوگو متا چوی تو لٹے مدا گرد واقع کسی تن میان جوان جگڑ تیل کیا خدا منن بویا چستون خدا یم تو کیا کرنو پود کرنو مولا چکنی موجا چکنی سیلیک چکے میں ساران تصورت کاس سیلیک یہ میں سارت سارس کات یل موش تکونی مول تکونی میں منتا یہ میں کونسی ماجی لیکھ کرتا ہم کمیز کرتا یہ میں کونسی بین بر نظری وشتا ہم کمیز وچ وچھو نام اے میانو دوستو اس کر تری قرآن فکر اس کر تری دین فکر آ میان جوان میان بھائی آج کل دین کی کسی کو پڑی نہیں ہے آج کل کسی کو دین کے لیے ٹائم ہی نہیں ہے آج شنین خطر میں جوانس ٹائم ہوئی آج شن میں جوانس کلام بولن خطر ٹائم ہوئی کیا دلیل کیا وجہ یہ چھو دنیا گمت ماس ایم چھو دنیا گمت گلب اللہ تعالیٰ چی فرماون یا ایوہ الذین آمنوا لا تلہکم اموالکم ولا اولادکم عن ذکر اللہ ایمانن والو یتن چے رکائی پنن مال بے یتن چے رکائی پنن اولاد عن ذکر اللہ کہنجی ذکر نش اللہ تعالیٰ سن ذکر نش وَمَنْ يَفْعَلْ ذَلِكَ فَأُولَائِكَ هُمُ الْخَاسِرُونَ یم پنن مالن رکھے بے یم پنن اولاد رکھے ان ذکر اللہ کنز ذکر نش اولائِكَ هُمُ الْخَاسِرُونَ رب دپن یم ای لکچ خسار اس پاس یم ای لکچ نقصان اس پاس اگرچی بجن بجن بلڈنگن من شنگن وول اگرچی بجن بجن گارڈن من اگرچی ایسی گارڈن من نسن وول مگر رب چوز دپان تیتسنا چکن کامیاب کامیاب آچی تیمائی مو وقت اس پیڑ کیا کر ادا علی کرم اللہ وجہ الكریم فرماون دپن گوڑنیوک چیز نماز جنٹائی ووت یہ گریو کیا
اتھ چھ ون ون پر بہ پت یہ پت چھن آوا کنس ونیک تام یم ظہر پورے تمس ون ترن یم صبح پورے تمس ون ترن یہ کر پہ یہ ہک نی پھرت ون یت کال نو امس توفیق دی ذات ذل جلال حضرت تو وقتی کیو میانو جوانو میانو بایو اتھ چھ امی سات مزہ یل اذان گئی وضو بنو وضو اکھ گئی خوبصورتی بیاکھ گئی نورانیت خوبصورتی انسان بناوان خوبصورتی انسان نویدس نش گھ پالش کر باقی چیز کر یہ بنائے پن پان نورانیت نورانیت کانس ون اگر یہ کرہن تسان پتہ یم سات یہ پانچ ٹائم نماز پڑھان تحجد پڑھان ذکر کر پہ بیاکھ دا بتس پہ نور پشپ نور الگ خوبصورتی نور تم سند طرف خوبصورتی یورے بنا اس لیے گھر انسان کریں کوشش نور حاصل کرنے یہ کم سات بگر پروردگار یل صبح کس وقت آسان آرام تر صبح پھل تئی رات گئی آدا ات کو بیوٹ رادا دی سنت فرض کرمال آدا جن تسنیو اللہ تعالیٰ فرما من ارجی الى ربی کی راضیت مرضیہ فادخلی فی عبادی وادخلی جنتی الى ابو قیامت کی دعا لو کر دمن پننے کو کار مدن ارجی الى ربی کی راضیت مرضیہ قد گئی تیم یمن برائز گوس یم میرائز گئی رب کری من آلو قیامت کی دو کت گئی تم یمن برس گوس یم مرس گئی امدن آلو خدایا زل شیع کیا پروردگار فرمائے فدخلی فی عبادی تلا گسل تجن تز من داخل یو جنت میں تون خاطر سجو اے میرے جوانو مولا چی گر موجا چی گر اچھی جنت واللہ تلا جنتس کر قدر حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ فرماون دپن اک دعا یا کی یہود خاتون یہ اس پھا پھا گئی یہ اس گمز ماری ان دروازن پر دیو نا کیا سامی خدای سین خطر مگر کنسی اس اس نے دیوت موت ایت مون اس کم تان سوچی یا کوئی دربار یت نکان سائل چو خیل نیرن یہ وچک واپس کوز دربار دبوک سوچو دربار نبی سو چھ دربار محمد صلی اللہ علیہ وسلم یتن کان سائل چھ خل نیر یہ وسط درائی گئی نبی پاک علیہ السلام سن دروازہ پہ اتل دروازہ دستک دیتن اور اس نبی پاک علیہ السلام حجر مبارکس من پنس کی اتس امت موج حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ یل دروازہ دستک گو تم مزرو درواز عائشہ رضی اللہ عنہ فرمان میل نظر تر امس خاتون کن رویس ات وچم ام سن رویس پہ بچی آثار مے دم اے خاتون کیا دلیل امس از باسوم بچ یم تی اس فاقی امی سج کریخ نیرت نن میں شنم بچ فاقی میں دیت کیسا کھن خطر عائشہ فرمان رضی اللہ عنہ بسایس اندر نبی پاک سن حجر مبارکس من دیتم نظر ات میلوم اکوئی خضر حضور ان ہند حجر مبارک من میلو اکوئی خضر میں تلی خضر تو یہ انم بروڈ کم یہ دیتم امیز خاتون ام کریت خضر زہس اکھیز دیتن اکیس اولادس بیاکس دیتن بیس اولادس ماں کو کتنی محبت ہوتی ہے اپنے اولادوں سے ماں کتنا پیار کرتی ہے اپنے بچوں سے جا کر اپنی ماں سے کہہ دینا اے میرے جوانوں جب کئی میرے جوان کو کبھی لیٹ ہوتا ہے شام کو یہ ماں دروازے پہ دیکھتی ہوتی ہے کب میرا بیٹا آئے گا دروازہ کھولتی ہے جب بچہ دروازے پہ آتا ہے تو کھٹکھٹانا شروع کرتا ہے بی بی بھی سوئی ہوئی ہوتی ہے بچے بھی سوئے ہوئے ہوتے ہیں
ادل دروازہ چھ دستک دیون وہاں اس کی بوڑھی ماں نکلتی ہے کہتی ہے بیٹا آ گیا جو زبن موجی باس موجی باس نجو چھس دپن موجی آرام کورت نا شنجکنا اجل دپن گبران اندری اسم نیوان یام کل اسس تراون تام اسم چوئن شکل یوان بروڑکن نوسن قرار سکون اسم اے میرے جوانو عائشہ فرماون مے تلی خضر تو یہ دتم امس خاتون ام کرت زیس اگ دتن کس اولاد اس بیاگ دتن بیس اولاد عائشہ فرماون یہ روز یہ موج پان پھاکی وسط درائی اور آو نبی پاک علیہ السلام تو السلام عائشہ فرماون بچس ودان تاجدارن فرمونس عائشہ سکیائی چکم ودان نستاٹی نبی خاتون آخاز آئی امسی ایس پانین اولاد پھاکی امید اپنی اکنا کیا زکین خطر اتیوز اوسا کوئی خضر یا رسول اللہ میں تلی خضر تیدی تم امیز خاتون امیز کریت خضر زیس آگ دو تن کس اولاد اس بیاگ دو تن بیس عائشہ سکیائی چکم ودان میں نبی علیہ السلام بچس امی موجو ودا بچس دپان یہ موج کوتا محبت چکران پنجن اولادن سوی سوزس پان اتفاقی مگر تم کھون پان اس کین ات خضر اس کرن زیس آگ جتن کس اولاد اس بیاگ جتن بیس اولاد اس تویز چس ودا یا رسول اللہ بچس دپان یہ موج کوتا پیار چکران پنجن اولادن سوی نبی تاج دارن فرمو امسی ماجی نن خورن تلکن چکیا اگر یہ موج ناراض گئی نماز پارن لجین کوئی صبح چکا نیارن میان جوانا کالیج چکا گزن دفتر چکا گزن مزوری چکا نیارن کنتی جائیل نیارو ناسی امیز ماجی ایز ضرور ونن موجی بنی رئی موجی بنی رئی یہ دی اور دعا یہ موج کری دوئی خر مگر جوان چناز مالیس ونن بندراس جوان چناز موج ونن بندراس یہ موج چس پت پان سے زید ونن نیر گبرا کرمخ خدا یا سوال ایسی حالت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمونے سے اے عائشہ چاوی ماجون محبت آئیتی آنن میں نبی علیہ السلام دمنس اللہ تعالیٰ چپنین بندن سوئی ستن ماں جنین خود زیاد محبت کرا یلکہ بند گناہ گور چواسن اے میانو جوانو مین پڑ یلکہ عبدار آئیس کیا زیاد جماعت از منشود بویو ساروی خود بڑ گناہ غار ہم سید گونے یو جمعیم برس پیٹ کھیزن جوانا کیسی میانین گنن پرد کرن وول چوزات پاکی حضرتی موسیٰ سنیز دور از من جنا سو گنا غار یون دبان چیز میانی رب میانین گنن یز جیت سی پتا میانین ابن یز جیت سی پتا اگر یم اب نمن لکن من نظر گسن خبر یم دینا میں پانس بروڑ کن ین اے خدا اے بسی توب کرن یت ممبر از پیٹ یت مجلس من خدا یہ کرکنا میانین گنن از مغفرت کیا رب دبا مینیز دربار از من چو تمنی عزت تمنی وقار تمنی مرتب انا کرمکم عند اللہ اتقاکم یم ساری کو زیاد کھوچن ویلی آسن کس اللہ تعالیٰ فرما من بجو ستن ماجنین خود زیاد محبت کران کمیسی پنیز بندہ سے بسیز دبا میانی بندہ والا دا چی گناہ ادا چی کل پیٹ چی گنا مگر مزرت یلی میون بند چکا سن بیدار رب فرماون مزرت یلی بند چکا سن بیدار جائی نماز چتراون ایتی چو وضو بناون ایتی چو خدای سن بارگای منز کرن کیا التجاد مز میرے مالک میں گناہگار ہوں میں بدکار ہوں میں عبدار ہوں میرے مالک میرے گناہوں کی بخشش فرماون منگ منگ کران کے میں اللہ تعالی رب فرماؤں یو ہے بندش میں ساری کو زیادہ ٹوٹ لگا یہ میں گناہ کریت پانی نہیں گناہ پی نیتی میں گناہ کریت گناہ پر گناہ کری مگر یاد پی اس ساری خود سنگ دل چھو سوئی انسان اس گلتی گسن کون ہے جس کو گلتیاں نہیں ہوتی ہم فرشتے نہیں ہیں ہمیں گلتیاں ہو جائیں گی ہمیں گناہ ہو جائیں گے
ہم ینگ ہیں, ہم جوان ہیں, ہو جائیں گے. میں نہیں کہتا نہیں ہوتے, ہوتے ہیں, ہوتے بھی ہیں, ہو جائیں گے. لیکن اس کے لیے اللہ نے توبے کے دروازے کھول کے رکھے. لیکن توبہ ایک بار ہوتی ہے, بار بار توبہ نہیں ہوتی ہے. توبہ کیا کرو, اللہ سے معافی مانگا کرو. اللہ معاف کرنے والا ہے, اللہ بخشنے والا ہے, اللہ عطا کرنے والا ہے, اللہ دینے والا ہے. اللہ فرماتا ہے مجھ سے مانگو, میں آپ کی حاجت روائی کروں گا. لوگوں سے مانگو گے تو کچھ نہیں ملے. سکر فریاد کے مس تبھی کر اللہ تعالیٰ قرآن مجید اس میں بیان. ومن یتق اللہ رب دبن تیم لک یم میں کھوچان, تیم لک یم میں کھوچان, یجعل له مخرجا. رب دبن بچس تیہن زوات کرانا آسان, بسکتیم دنیا منز تی کرن غم منز آزاد, بسکتیم آخرت اس منز تی کرن غم منز. وَيَرْزُقُهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبُ. اللہ تعالیٰ فرما من بچوس تمن رزق دمان تمن وطو, بچوس تمن رزق دمان تمن خزانو, یمن یون تمن گمانی چپتا اس. اگر کام باغ وول خدا اس کھوچن وول آئیسنا خدا کی قسم بسے ونن, اگر امس ہمسائے آئیسنا دہ دوا کرا, دہ دوا آئیس کرا, یورا اس بیا کیا اس کمس کھوچن اللہ تعالیٰ امس آئیس نماز ہون ٹائم واتا, یا اس پارا کیا نماز امی آئیسنا اپوز وون مت کی, یا اسنا لکن سید غلط کمیٹمنٹ کران کی, یا اسنا خریدار سید غلط تعلقات غلط کمیٹمنٹ کران کی, یا اس کھوچان کمس اے میں اسنا آخ تو کرو مت, مگر باغس آسن اوہن جس سموٹ ہم سنی کھوات اصل امیس دبان چھے کیا دلیل آگئی شو دبان میں ناز پائی بات کیا بات خدا شوز دپن ینچ دوا سی گچی تم خود زیادہ اثر چھس بکار زندگی گئی یہ اس پہ سوار کہ اس آخرت گچھیں. حضرت علی کرم اللہ وجہ الکریم فرمو نماز ہند وات کیا ٹائم یہ ازو ثنان پریت اد گس دویم فرمو نماز جنازہ یم ساتن آسی یہ گھ سن فل فور اگر تیار آس نماز جنازہ یہ گھ سن ادا کر ات گھ پیارو گڑ پھستنس پت پیارو فلنس نہ بلکہ یم ساتن نماز ہند ٹائم ووت ام ساتن گھس. تریم فرموک بچ گو بالے بچ گو امس کریو نکاح ات چھ تھو پارن توے اس پرون ونان امس اگر خریدار آو ات مچ زوران ضرورت بلکہ خرچہ ات چھ پار توے اس پرون تم وقت سی پہ کر پن بچن کیا تلز کی بزرگ تھوس قسم دس مانز مل کر نکاح کور یہ دبی بوز تم دہ بہ وور تروہ وور پندہ وور شرہ وور اس بہت مے مل کور کیا یہ صحیح گو سن پرن یمن سدا ورس اردہ ورس جوانس کرا کیا خاندر بچ اولاد سوزن پروردگار آز لیٹ مریج گو یپ کھوک جنگ فوڈ یپ کھیک دہس راتس ہوٹلن من مثال پت کت اولاد یور گئی غلط کام یور گئی بے حیائی یور گئی بدکاری پت کت اکثر ونکین شکایت اولاد خاندر کور ثور وری گئی پانچ وری گئی ون چھم کیا بچ وجہ کیا وجہ لیٹ مری وجہ کہ ام پن جوانی ثنم کیا کر بہ وری پہ ژتجی ورس تام جوانی تم پہ یہ لمان کوکن بجرس کن پہ یہ کتھا گو اس لیے گھر انسان جوانی مزی کیا کر نکاح کرو نکاح کرو تو وقت کیوں میں انو جوانو اللہ تعالی شکرانی مجید صدر فرماوا ومن یتق اللہ تم لک یم کھوچان چھ کمس یجعل له مخرجا اللہ تعالی فرماوا بچس تین زوات کران کیا آسان بچسک تم دنیا مز تی کرن آزا آخرت اس مز تی کرک یجعل له مخرجا اور ام پد فرمو پروردگارن ویارزقہ من حیث لا یحتسب پت چھس بہ تمن وطن تمو دون رزق یمن ہن تمن چھ کیا آسن گمان خیال تمن آسن
تو میانو عزیزو وائن کچھ انسان سی گناہ کرنا من رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان کر بیان ان ابی سعید الخدری رضی اللہ تعالی عنہ قال رفعه قال اذا اصبح ابن آدم فإن الاعضاء كلها تكفر اللسان فرمو گے الانسان جو صبح سنندری وطن جسمک ساری تان چ گژھن مخاطب کت زیوی یہ ات چھ ونان یت زیوی یہ زبان یہ أش چھ ونان یت زیوی یہ کن چھ ونان یت زیوی یہ کھور چھ ونان یت زیوی ایون جسمک ساری تان چ کرن کت صبح سلی وتت کت زیوی سی فتقول اتق اللہ سو کھوج کس خدایا ام پجن ور فانما نحن بك فان استقمت استقمنا ای زبان اگر ز سلامت روزک اشتی روی دی کیا اگر ز سلامتی پیڑ روزک دوس اشتی چھ سلامت نت اگر ز بگڑے یک و انی وججتا وججنا اگر ز بگڑے یک اشتی بگڑے پانے وقت پیٹ چھو یہ زبان یہ میں آئی چھے پھر ہن تمی آئی لکھی چھے اللہ تعالیٰ نیکی اے وقت کی میں آنی جوان حضرت ابی حریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ چکرن روایت دبا فرمو جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم قال سئیل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم شخص آخاو امی کور عرض جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان اکثر ما یدخل الناس الجنہ تاٹ نبی دنیا اسمز کم چی تیم عمل یم انسان اس چوات ناوا کوت اکثر تیم عمل کم ہز چی یا رسول اللہ یم انسان اس وات ناوا جنت سندر تاٹ نبی علیہ السلام و السلام ان کر بیان فرمون اس تقوی اللہ ای میانی یار گڑنچ عمل چھے دنیا آسمان سگو تقوی کیا گو یہ ہوئی واتنائی کو جنتس یہ ہوئی تقوی واتنائی جنتس و حسن الخلق دویم فرمونس ای میانی یار لکن سیتن یسرت سلوک کر دویم عمل چھے دنیا آسمان سگو لکن سے کیا کروں رت سلوک لکن سے بہترین سلوک کروں یہ واتنا اسکوت جنت اس وسئل ان اکثر ما یدخل الناس النار ڈیڑ نبی علیہ السلام و سلام اسکر امی سائلن بے سواب عرض کرنا میں نبی علیہ السلام تلہ میں ونکنا تم کم عمل چھ اکثر دنیا اسمن یم انسان اس واتنا ون جہنم اس گوڑ کیا فرمو گوڑ کیا کرنس عرض یم کوت واتنا ون کیا کرنس عرض یم کوت واتنا جہنم اس ڈیٹ نبی علیہ السلام فرمونس گوڑنچ عمل چھ الفمو گوڑنک سو زبان دنیا اس اندر یس اکس انسان اس واتنا کوت جہنم اس من یہ زبان چھس تاران اچھا صحیح یہ میں زبان کر کنٹرول زین جو تم کر کنٹرول پن پان یہ میں زبان کر کنٹرول تم کر پن پان کنٹرول ٹیٹ نبی علیہ السلام فرمو دون چیزن دیو میں زمانت جنتی زمانت دیمو بپانے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کہت فرمو کہ آگئی زبان بے آگئی شرمگاہ یہ میں من دون چیزن کر روچ حضور فرمو جنتی زمانت دیمو بپانے یمنی دون چیزن پر چھو زیادہ ڈیپینڈ کرانے کس انسان اور یمنی زچیز چھو انسان اس واتناوان کو تو یمنی زچیز چھو زیادہ گناہ تھی یہ لیے کنسی گناہ خطر آماد کہی کہی رس کمسی پھلے نہیں جائے گا سو فستے نہیں جائے گا سو تچن کنہیں تچن وچن کن آتا یار چھے وچن چھو پروردگار سچن کن جائیے تیتن چھو خدای وچن کرامن کاتبین یعلمون ما تفعلون جوان سکھا اس گو گفلت اک شکار رب تمہیں دیکھ رہا ہے اللہ تجھے دیکھ رہا ہے سمدب میں شنکو ہی نوچھا دنیا کے لوگ کیا کریں
تو شکتا میں مشنو بوئی وچھن مشن بینی وچھن مشن بے کام وچھن لیکن جس کا تمہیں ڈر ہونا چاہیے تھا اس کا تمہیں ڈر ہے ہی نہیں اس لیے ہم مسجدوں سے دن بدن دور ہوتے جا رہے ہیں نمازوں سے دور ہوتے جا رہے ہیں پہرس کھنڈا سے روئے جیسے آدھنے بردرائے اس کا سب بیٹی اللہ ماشاءاللہ مگری من ہدایت کے رضایت پاکی حضرتی تمن چو ہدایت گوڑ نک چیز کیا فرمونس ویسے میں جہنم سواتنا اس حکس دویم فرمونس والفرج فرمونک شرمگا یہ میں از چیز واتنا ون انسان اس کو جہنم اگر ہم کنٹرول گئی تو واتنا ہے جنت اگر کنٹرول گئی نکی تو واتنا ہے من کیا کر رہا ہوں کنٹرول اللہ تعالیٰ فرمان قد افلح المؤمنون الذین هم فی صلاتهم خاشعون بے شک گئی تی مومن کامیاب یم نمازن منز خوزان کمس بے کیا فرمون والذین هم عن اللغو معردون بے تیم لک گئی کامیاب یمو پنین زبانن کر رچ یمو نے غیبت کر یمو نے چگلی کھئی یمو نے بدکری کر یمو نے بے حیائی کر یمو نے بدزبانی کر یمن اگر کان لیا کو سارن یمو اس یور دپن خدایا کرو صدا یمو اس نے لکھون جواب دیوان کم سی لکھ سی یمو اس لکھون جواب دیوان دعا والذین هم لزکاة فعلون یہ لی من زکاة یوں ٹائیوں آتن یم چمال اس کڑا پانے زکاة والذین هم لفروجی معافظون اللہ تعالیٰ فرما ون یما گئی کامیاب مگر کیا جی گئی کامیاب یما آکر دنیا زمان پنین شرم گاہن رچ یما ناترون حل حل چیز تیت حرام از دوئرے بلکی یما اس پنیسی حل حل چیز اسنی گسن حل حل چیز رواجی یمو اس ایم سی حلال چیز اس نیج بے امن یمو اس ایم سی سید کلام کرن ایم سی سید قربت حسل کرن یمو اس نہ حرام اس نزدی گسا ولا تقرب الزنا انہو کان فعیشتا وسا سبیلا اللہ تعالیٰ فرما من یتن بے حیائی گچو قریب یز بے حیائی قریب گو رب فرما من یا یا چو جانم چوات یسیت قریب گو یمیس ات بے حیائی منز مزلوگ یمیس ات بے حیائی منز دل لگی لج اللہ اللہ سننا بھی پنن ٹھکان ان قریب کہتے مگر یمیم چیز ترک کرت ترائی سلب ان قریب پنن ٹھکان جنت اولائک هم الوارثون الذین یرثون الفردوس هم فیہا خالدون اللہ تعالیٰ فرمائے دبان یمیچ جنتک وارث ہم فیہا خالدون یمین ات جنت اس منز تراؤن ایم پدین نیم ایم جنت منز نبر کڑن وانکم ایسیم تقوی ویل یم چتیمائی یمن ہنس نبر کنی مزار چک وچان یہی لوگ تقوی والے تھے یہی لوگ پریزگار تھے تو وی فرمو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمو کہ ولین ہی دن دربارن پر ایزیو گسان کیا جی ایتا چھو دعا کرام پروردگار قبول کیا جی ہمچ مقبول بند کم سن اللہ تعالیٰ فرماؤن سورہ حدیث قدسی اس اندر نبی پاک علیہ السلام کرام بیان فرماؤن یہ بند چھن خدای اس دنیا کے تمو چیزوں مز قریب گسان کے کنی چیز سید گسان قریب کے تیل کم سن اللہ تعالیٰ سن نبی فرماؤن اللہ تعالیٰ شو فرماؤن اگر یہ میک قریب چھو گسان یہ چھو گسان گوڑ میک قریب فرض ہو کمو سن یعنی فرض نماز ہو سن تو پتا چلا ولی چھن بینے موئے جو سن نماز گزار تو یہ فرمو کہ یہ لیے وہیں میں قریب چکا سن پچی بے نزدیک سن نفلو سی کمو سی اشن پھارج دی پھارا نفلو نہیں
نفل چھنا سانی زندگی میں عام تے فرض شروع کیا اس لیے میں جوانو عزیزو بھائیو متقی بننش کریو کوشش خدا سن خوف کرنو کریو کوشش پنن دل اندر دعا منجو اللہ تعالی سے بارگاہ میں اللهم اهدنی فی من هدایت وعافنی فی من عافیت اللهم انی اسالک الهدى والتقى والعفاف والغنى یہ دعا اس مگان جناب محمد اللهم اني اسالك علما نافعا وعملا متقبلا ورزقا طيبا یہ دعا اس مگان هل هل رزق کراتا قبول کر سانی عمل یہ مس کران اس لیے جوان ساتھیو عزیزو صوت الاولیاء چتاوی تو ونان یمن پروگرام نے ہن کریو تو انعقاد یم پروگرام کریو پن مسجدن اندر ہفتہ وار اجتماع کریو ماہانہ اجتماع کریو کن کن ساتھ اسو یم پروگرام کران تاکہ ایمان اس بڑن ایم سی فتنن تے فساد چن اس لڑائی دی ہن کی اشن لڑائی تلی اس کیا لڑائی سگے ایل من ہن کم جواب کمس کیا اس دیو سو ایل من سی اس سٹوڈنٹ اس طالب علم اس درامت ہشن اس ہچنو بے ہچناو کلوک ہاں نفرت یہ دود یہ کڑو دلو من دیور بس وبالمؤمنین محبت تھا پانوی سعود اللہ علیہ شتہ احتام واتنان حیاء اور پرداش کتاب یہ تھے پنین گرن منز تو یہ وشو یہ کتاب یہ تھے مطالعہ کریو پت داریو تھے پانے فکر نا یہ صحیح کتاب اصل کتاب یہ مسیت میل انشاءاللہ ہدایت است میل سائنن بچن تی میل صدای اولیاء چ کتاب یت مش تمام تم ختم شریف تم تے پران چ بزرگان دین نہیں ہی تمن ہی منقبت چ یت مز نعت چ یت مز یہ تھے پنن گرن اندر مسئلے استغاثہ ان کے دپن یا رسول اللہ ون چھ جائز کہین بہرحال اس تلو نہ لڑائی کی کتاب چھ یہ پریو پانے یت کریو مطالعہ یمی کتاب لیچمس تم سن فون نمبر سویت تمس کریو کال دپس تہ چھو حدیث لیوکھمت یہ دراوی نو کنی تہ کیا چھو لیوکھمت پانے کرو مطالعہ کرنش کرو کوشش پرنش کرو کوشش اس لیے اللہ تعالیٰ کر تو خانہ آباد چہل ربنا چھ کتاب سجی دعا چھ یت مز بچن دیو یہ کتاب یت مش اردو ترجم تھی بیش سجی دعا قرآن مجید یم ربنا سچ گسن سٹارٹ اگر سانین بچن سجی دعا یاد گسن کم کیا گسن کمی کیا گسن درسگاہ وچھو درسگاہ چھا چلا پنیس گامس میں پنیس علاقہ سندر پنین بچ سوز ہوگ درسگاہ یہ من دیو نمازی ہنس تربیت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمو بچ گو ست وہر امس دیو کمیش تربیت نمازی ہم ودربوہم علیہا وہم ابناو عشرین یل دہور گیسے اگر نماز پیر کی چنڈ لائزس مگر نماز پر نویزن اللہ تعالیٰ دین ون بوز نو خود زیادہ عمل کرنو توفیق یا جماعت اس کے نارز گلزار صلی اللہ علیہ یا رسول لا وسلم علیک حبیبا شفا چون دا جنی مدینہ میں دیم دیدار کر محجبینہ میں اللہ صلی اللہ رسول لا وسلم عليك يا غنا غار استيام كار وصلكوي مي بپیاران کرنیم مدینہ ای میں اللہ صلی لا وسلم عليك يا مبارك تشوي مموج كعب چشم بلا شك كعب چوي مدينه ايمي صلى الله عليك يا رسول سرب پادن کرے قربان لو لو جان وندے
قد نازنین چون عرش کوت بالا ات قد سیر چوی حق تعالی قد نازنین چون عرش کوت بالا ات قد سیر چکتن بیان خود تدی شان لولو جان وندیو جان جا لو چکتن بیان خود تدی شان لولو جان وندیو جان چمت مانا وچی ہے میں تہاروی چمت مانا کر دیش واللین موی چمت مانا وچی ہے میں تہاروی چمت مانا کر لیل موی مائی انوار تیتی چومند چان لولو جان وندیو جان آمائی انوار تیتی چومند چان لولو جان وندیو اولو سرب پادن کرے لو جان وندیو جان جانان لو لو سرب پادن کرے کر لو یا نبی سلام علیکہ یا رسول سلام علیکہ یا حبیب سلام علیکہ صلوات اگر زو چھم میں سینس بیتی گچ لگس روی جبی نسبتی گچ یا نبی سلام علیکہ یا رسول کہ یا حبیب سلام نبی آسور گو میلک چارس دورو دوس مدینس مگر چوس انتظارس بیتی گچہ مدینس یا نبی سلام یا رسول سلام یا حبیب سلام سلام آگا تزر چوی میرا جس رٹیم نام شہ جارس برستا سرب تراوس بیتی گچ آمدینس یا یا رسول علیکہ یا حبیب صلوات اللہ علیکہ صلوات اللہ
خدا کے لاڈلے پیارے رسول یہ سلام عاجزانہ کر قبول پردگارہ کر دے دل دندہ جن شفا یا اللہ کر مرزدارن مرزن شفا یا اللہ کر کرزدارن کرزن ادا یا اللہ بے اولادن دیرت اولاد یا اللہ بے روزگارن دیرت روزگار یا اللہ سوین کرمید خطا کر معاف یا اللہ سوین کرمید گناہ کر معاف یا اللہ مگانچی اسیحاو اسلام اکبار یا اللہ اسیحاو قرآن اکبار اے میانی خدا یسمز یسین ایک خاجت تست کر روا یسین ایک مطالب تست کر پور خدا یا ایمویت میں فی لول بور یہ نخان کر آباد یہ نگر کر آباد پروردگارا یشفاق سب تون سلامت امیز کر پنن حفاظت ام سنا یال کرن آباد ربا مگان جبد رجی سب تون سلامت آئندین کارن کر برکت آئندین زیرات از کر برکت میانی ربا آزن کورن کر اسلو خدایت محضیت دیرد ربا سوز اکرت خریدار خدایا تون نکاہ کر آسان پردگارا سانین گلتی اندی محفی اے ربا سانین ختن کر در گزر ربا پنن خوف کر عطا یا اللہ پنن ڈر کر عطا پردگار عالمین آئی مویت مسجد ماونت کر مولا ونچنتی مویت لول برین خان تکر آباد ربائین گر تکر آباد یہ موقع میں درمی سخنے ساز دا ساز پنچا ساز ہاتھ پانچا پنچا وو دار پی یہ می لول کر خدایا تم سنتی لول برن کر کبو میانی ربائین خان کر آباد این جس نے زیرات اس کر برکت این انکارن کر برکت مولا یم تو خوشت خوشحال یہ من کر امن چ زندگی عطا یمن کر سکونیت زندگی عطا میانی خدایا سانن حالن پیڑ کر رحم یت جماعت اس پیڑ کر رحم یو دیون والن پیڑ کر رحم خدایا مگان چی سانی حضیری کر قبول ربا اج دی سلوت نک توفی اج دی مائل اسما جنس خدمت کر نک توفی خدایا سوت لولیا کرن کامیاب دن دگنی رات چگنی کر اس ترقی عطا امتیال سنن والجماعت کی دار چلان تم کرو کامیاب خدایا عشت کر کامیاب یم طالب علم کرو کامیاب طالبات کرو کامیاب ربا یم نم تلنی زبا ایمان جری تیز در زبان یو ای کلمہ معظم لا الہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وآلہ وآصحابہ اجمعین جزاک اللہ و احسن الجزا یمائس حضرت مولانا بلال احمد کمار سو یم قال اللہ و قال رسول صلی اللہ علیہ وسلم سید ایسے نوازان ایسے سیری بوزان اللہ رب العزت اس کن روزو دست و دعا اللہ رب العزت کے لین یت پور جماعت اس پنس رحمت اس امیدوار خیر اس برکت اس نجات اس کرین امیدوار بھی کرین یم گام کن باغاتن برکت ادا بھی کرین یم گام کن تمام پرمت لکھ متن جوانن بت روزگار ادا چونکہ تو سارن چھو پتہ کہ یت مسجد پاکس آئی میٹنگ تراؤن بار بار چھس ونان شاید پر اس دونن دون ریتن یا دون ریتن ہر کئی نماز یوز بن کئی اس بستر ترائیت گوڈنگ پیٹھے چھو تو محنت کرمز زبردست محنت یہ جامعہ پاک تعمیر کرنس مز ایشو تو تمام پتہ یت کتیا مشکلات چھ آمد بناونس اندر مگر یہ تو ونی بوزو یم پروردگار عالمینس پیٹھن یقین تھوا یمن خدائی سن خوف چھ آسان تہند خر چھ اللہ تبارک و تعالی آسانی پد کران یت پٹھن اندر گام کن ہند خطر آسانی کرن پد اخ وقت آسے ایسے ایسے باسان کہ اس حق نو یود پلان کرت کی مگر اللہ تعالی ہن دتار دتنا اس کنا تو کریو اندر گام کا دتنا کنا ام پتن گو اوتر اس تل میٹنگ ہند سیٹ اپ وال پٹی ہند اس نا اس کا خیال
اوقاف کمیٹی بنان خیالی وال پیٹی ہند یتھی میٹنگ میٹنگ تراو حج صبح کر کام ام دن ات حس تیل شوب یل ات وال پٹی گس اول فرصت من دم وال پٹی کر تقریباً تقریباً آس روپ اخ لچھ سواد لچھ روپیے یت وال پٹی پہ خرچات آمت ام پتہ این اس میٹنگ میٹنگ برابر جومر وغیرہ ہیت تم آمت کی انشاء اللہ تم تین یل تھی معاونت کرو برابر دہ لچھ روپیے مگر دہ لچھ گئی نہ برابر ون جمع کہین یہ گھن تھی برابر روز ذہنس مجھے توے تھی مولانا فردوس رضا قادری صبح یہ ہچنا کہ یم سات خدائے سن طرف کان یی اس یم طرف تہ نشن ووت یہ کم سن طرف آو آوز خدائے سند طرف امس گھ موقع دن وننس دمے کی بلکہ یور دن یہ خدائس ستن گھن رت باپار کریں خدائس ست گھ سودا یہ گھن رت سودا انشاء اللہ عزوجل تہو ونیک تین تھومت رت سودا یہ یور ون میٹنگ تر اس ون ات پہ آج وچان پریت کن جائے ملک کشمیر مز زیادہ تر پینلنگ مسجد مسجد شریفن کر تھی یسان انشاء اللہ یہ پینلنگ آج دم بہت پن طرف یہ کر گزارش تہس خدمت مز تہو سارے باغ اس غریب کھت غریب مے لج بہ ماحول پتہ مت گئی وہ زور پانچ رت تہ مز روزان جمعہ گئی مے تقریباً تقریباً دہ رت روزان تو باغ چھو تہ سارے بہت اپز ون سارے اگر خاص کر یت محلس ست منسلک مختدی حضرات اگر یچان اس بہن ون خوج صبح مے بار بار ون چھ تلان قدم چن چھ سانہ گام پتہ چن چھ سانہ گام پتہ یچان مے پتہ اس سی مسلمان مے چھ یہ پتہ نہ ولا پوچھا یہ مے پتہ کہ نہ مسلمان چھ سری اگر اس اخ کل تھو مسجد پاکس ناوس پنس باغس مز ساروی کھت تاک کل اس یور دوا چھکنے اچو اس چھکو گوڈنک دوا گوڈنیت چھکو اتھی دوا پوز ونزو خدائے کر برکت کن ات گھ کمی برکت گھس ام خاطر گھس کمیٹی کھڑا یمن اخ بورڈ اخ بن تک لکھن برائے جامع مسجد مرکزی بیت المکرم یہ بورڈ لاگو ات کلس یم سات ات یہ بورڈ لگ پہ یوتا مال ات وسہ امس گھر ولس یور گھس دوا تھی چھکن مال تس گوڈنیت اتھی والن پیٹن تس ام کو بھر پہ گھن واتن گوڈنیت کور مسجد پاکس مز اگر تھی اندر گام تہو ہمس گام یہ لولی پورا پتم وری کن تمو فیس بکس پہ وچ مے ہوت پہ پتہ کی تو گھر وچ مے تم سات تقریباً تقریباً آس تم پانچ تر شیت پیٹ قریب قریب آس تم سمیام بیس تہند کھت لکٹ گام کن پانچ تر شیت پیٹ آ سمیام تی گئی بول پہ روپیس پنچہ لچھ روپیے آم آمت اگر تھی یم وری یہ قدم تلو ات مگر اوقاف کمیٹی محنت کریں انشاء اللہ عزوجل اگر یم یہ قدم تلن یم وری کیا اس یہ آخری یم سات تھی مال وغیرہ ورو اللہ تعالیٰ کرنو برکت بیین ریٹ تہ اصل انشاء اللہ تہند خانن کرن آباد تو آخرس پہ دسمبرس مز آ پینلنگ لاج کام انشاء اللہ عزوجل تھی یسان یا جامعہ گھ پینلنگ گھن تلا کس کس یسان نہ سر انشاء اللہ تعالیٰ کرن تہند خان آباد گو یہ اخ مسلہ بیاک مسلہ اس تہندس خدمت مز یہ آج دہس مے پتہ مطلب اس کتہ تنگ کرت یم پروگرام موجود کتہ تنگ کرک مطلب یہ اور فون یمن مائک بڑ یمن ہو یمن یہ دراصل یہ قرآن پانے ون فی قلوبہم مرض فزادہم اللہ مرضا یہ اللہ تعالیٰ پانے ون دپان کس مرض کت اندر دلس اندر کت اندر دلس اندر یہ مرض دہ کو دہ خدائے بڑراوان انشاء اللہ یہ ون علماء کرامو تشریف یمن گاندربل واتن بیس جائے گاندربل واتن انشاء اللہ یمن ست کر کت بلال صبس ست فی ریت رٹو امس اخ اخ پروگرام رٹو انشاء اللہ تلس تھی ون تھی دیو سا تیل ہو رٹ رٹو انشاء اللہ خاص کر چھ چیئرمین صبس ون اخ شام پہ ہفتن تین دین فی ریت اخ اخ پروگرام فی الحال یتس کالس اس ماحول بن انشاء اللہ عزوجل تو اتی کر اللہ تعالیٰ سانہ خاطر آسانی پید یت گامس کرن پروردگار عالمین برکت عطا بیس وقتن فوقتن تہ دعا کرنی انشاء اللہ روزو کران تہ دعا
تو آخرس پہ تمام ہند شکریہ کران تمام گامک شکریہ کران ات منچ ہنفی اہل الحق